Bismillahirrahmanirrahim. We are trying to understand the techniques for speeding up our workflow in Maya workspace. हमें पिछले लेसन के पिछले पार्ट में हमने UI एलिमेंट्स जो विंडोज के प्रेफरेंस में हैं, यहाँ पर UI एलिमेंट्स को हमने समझने की कोशिश की. इनमें टूल सेटिंग्स भी थे, प्रेफरेंस सेटिंग्स और हॉट कीज, कलर्स, मार्किंग मेन्यूज, शेल्व्स, पैनल्स. इनको मैंने लास्ट में कहा था कि आप खुद जो है इनको ट्राई करें कि इनमें क्या क्या हम कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बेसिक जो चीजें थी, डिपेंडेंसी ग्राफ, इवेल्युएशन, सरफेसेस, पेंट इफेक्ट्स, डिफॉर्मर्स, इन सब को एक्टिव रखें कि इंटर एक्टिव रखें. माया में चलें कि ना चलें, सरफेसेस हों किस तरह से हों, स्टिच सरफेसेस ऑन हो या ऑफ हो. आप दो सरफेसेस को आपस में स्टिच करते हैं, जोड़ते हैं, अगर यहां से ऑफ होगा तो आप नहीं जोड़ पाएंगे. ऑन हो, ये प्रेफरेंसेस हैं. वर्क फ्लो को स्पीड देने के लिए हम जो है इनमें चेंजेस लाते हैं अपने काम के हवाले से. ये शेल्व है, इसमें हमारे सामने पॉलीगॉन के प्रिमिटिव्स खुले हैं. अब हम एक और तरीके से हम वर्क फ्लो को स्पीड देंगे, और ये है एक्सपर्ट्स का तरीका. आई रिकमेंड दिस फॉर यू कि आप इस तरीके को अगर इख्तियार कर सकते हैं कि देन यू आर द बेस्ट इन माया. अब अगर आप पूरी तवज्जो से इसको देखें तो ये दिलचस्प तरीका कार भी है वर्क फ्लो को स्पीड अप करने का, और थोड़ी सी तवज्जो अगर ज्यादा रहे तो आप अपनी इंटेलेक्ट से बड़े इजीली माया में इतना एक्सेस कर सकते हैं कि जितना कोई आम यूजर, कोई पुराना यूजर भी नहीं कर सकता. तो लीजिए, मैं एक बिल्कुल नए स्टाइल से आपको माया का ये बताने लगा हूं कि माया किस तरह से आप इसको यूज करेंगे. स्पीडिंग अप जो रिएक्शन अकरिंग इन द माया, एंड यू डू द वर्क इन माया विद स्पीड. हाउ? इसके लिए सबसे जरूरी यह है कि ये हमारा बोझ ना हो. हमारा यूजर इंटरफेस का बोझ जो है हमेशा ग्राफिक डिजाइनर की नजर में, एनिमेटर की नजर में बुरा समझा जाता है. ये इजाफी है सब कुछ. ये नए लोगों के लिए, बिगिनर्स के लिए आप इन सबको हाइड कर दें. हम एक्सपर्ट्स के तरीके से माया को यूज करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल, आप इनको अगर विंडोज में जाएं, सेटिंग प्रेफरेंस, विंडोज में जाएं और डिस्प्ले में जाएं, शो, बल्कि डिस्प्ले में यूआई एलिमेंट्स को आप कर दें हाइड यूआई एलिमेंट्स. देखिए, आपका सब कुछ एक बार तो चला गया, लेकिन अभी भी ये ऊपर से टाइटल बार और मेन्यू बार और इसका कैमरे का मेन्यू बार ये अभी मौजूद हैं. इनको हमने सीखा है पिछले लेसन में किस तरह खत्म करना है. विंडोज, सेटिंग प्रेफरेंस, इसमें प्रेफरेंसेस, और यूजर इंटरफेस में हमने इनको ऑफ कर देना है. ये जो हमारे पास मौजूद है इस वक्त, हम इसको जब सेव करेंगे तो आप देखें कि ऐसा कुछ भी नहीं बचा जिससे हम कोई ऑप्शन या कमांड हासिल कर सके. इस वक्त हमारे पास सिर्फ एक ग्रिड है और ग्रिड के अलावा कुछ नहीं है. और ग्रिड के लिए हमने की असाइन कर रखी है खुद Alt W की. अगर हम चाहें तो Alt W की प्रेस करें, Alt G की, सॉरी, आप अपने लिए खुद असाइन करेंगे. जी बाय डिफॉल्ट की नहीं है, मैंने असाइन की है अपने कंप्यूटर पे. Alt G की से मैंने इसकी ग्रिड भी गायब कर दी है, और ये जो ऑब्जेक्ट इसमें रखा है इसको भी गायब कर दिया है. अभी देखें, आपके पास कुछ भी नहीं है वहां सिवाय यहां से कैमरा बदलने की एक ऑप्शन है, यहां से कैमरे का अंदाजा करने का ऑप्शन है, यहां कैमरे का नाम है, और इसके अलावा खुली वर्क स्पेस है. ग्रिड में वापस लेता हूं. अब हम इसमें काम करेंगे. वर्क फ्लो हमारा तेज होगा एक नए तरीके से. कोई भी चीज हमारे सामने नहीं होगी, फिर भी हम हर चीज क्रिएट करेंगे और इसी से तेजी आएगी हमारे काम में. वो किस तरह से? इसके लिए आप हॉट बॉक्स यूज करेंगे. यू विल यूज द हॉट बॉक्स, जो कि बहुत इजी एक्सेस है माया में. हॉट बॉक्स कीबोर्ड पर स्पेस का बटन प्रेस रखने से जाहिर होता है. प्रेस करने और रखने में फर्क है. प्रेस करके रख दिया जाए, छोड़ा ना जाए. छोड़ दिया जाए तो हॉट बॉक्स गायब हो जाएगा. रखा जाए प्रेस करके दबाकर तो हॉट बॉक्स जाहिर हो जाएगा. इस वक्त हमारे पास ये हॉट बॉक्स है. हो सकता है कि आप जब हॉट बॉक्स प्रेस करें तो आपके सामने ये सब ना खुले हुए हों, कोई और खुले हुए हों मेन्यूज. उसकी वजह यह है कि यहां से जहां पे इस वक्त कर्सर है, हॉट बॉक्स को भी कंट्रोल किया जा सकता है. खुद हॉट बॉक्स, अभी देखें, ये ऊपर हमारे पास आम मेन्यू है जो हम सिलेक्ट करते हैं. हमारे पास फाइल, एडिट, मॉडिफाई, क्रिएट, डिस्प्ले, विंडो और हेल्प.
اس مینیو کو ہو سکتا ہے آپ کے پاس یہ نہ ہو، تو یہاں پہ ہارڈ باکس کنٹرول پہ لیفٹ کلک کر کے دبا کر رکھیں، چھوڑے نہیں. اب آپ کے دو انگلیاں پریس کیے ہوئے ہیں اس وقت، ایک انگلی آپ کی پریس کیے ہوئے ہے اس کو کی بورڈ پر اسپیس بار کے بٹن کو، اور دوسری انگلی اس وقت پریس کیے ہوئے ہے ہارڈ باکس کنٹرول کو. اب ہارڈ باکس کنٹرول میں یہ دیکھیں نیچے آ کر یہاں پہ نیچے آ کر دیکھیں کہ یہ چیک باکس جو ہے کراسڈ ہے. اس کو اگر میں چیک باکس کو ختم کر دوں، یہاں پہ یہ ٹرن آن ہے، ٹرن آف کر دیتے ہیں، تو اب ہارڈ باکس پریس کر کے دیکھیں اوپر والا مینیو غائب ہو چکا ہے. یعنی پہلی بات تو یہ ہے کہ خود ہارڈ باکس کی یہ چیزیں، یہ آئٹمز جو ہیں یہ یہاں سے ہارڈ باکس سے کنٹرول ہوں گے. اس پر لیفٹ ماؤس کلک کر کے رکھنے سے اس کے یہ دیکھیں شو پین اسپیسیفک مینیوز یہ بھی گئے. اب ہمارے پاس کیمرے کے اوپر جو مینیوز ہوتے ہیں وہ بھی نہیں رہے. یعنی ہارڈ باکس سے ہم چیزوں کو واپس لا سکتے ہیں، ہارڈ باکس سے ہم چیزوں میں اضافہ کر سکتے ہیں، ہارڈ باکس سے ہم اپنے کام کے ورک فلو کو بہت سپیڈ دے سکتے ہیں. یہاں سے ہارڈ باکس کو کنٹرول سے پھر ہم شو کامن مینیوز جو فائل وغیرہ ہیں وہ واپس لیتے ہیں. شو کامن مینیوز آ گئے ہمارے پاس. اب شو پین اسپیسیفک مینیوز آئینے کے لیے اس کے لیے ہمارا جو ورک سپیس ہے پرسپ کیمرہ ہو یا آرتھوگرافک ویوز ہو، اس کے لیے ہم جو اس کے اوپر مینیوز ہوتے ہیں اس کو واپس لے رہے ہیں یہاں کلک کرنے سے، وہ بھی ہمارے پاس آ گئے. اب ہم یہاں پہ جو کام کریں گے، ایک تو یہ طریقہ کار ہے کہ میں ایک کمانڈ ایک مینیو کھولتا چلا جاؤں، اس پر کلک کروں اور آپ کو بتاؤں کہ وہ کس طرح سے اس میں کیا کیا دیا گیا ہے. اس کے اوپر کلک کرنے سے، اس کے اوپر رائٹ کلک کرنے سے، باہر کلک کرنے سے کیا چیزیں ہیں ہمارے پاس، کتنا کچھ ہم کر سکتے ہیں. ادھر تمام یہ ایڈیٹرز دیے گئے ہیں. یہ باہر کلک کر رہا ہوں میں، رائٹ بھی لیفٹ بھی، رائٹ کلک سے سنگل پرسپیکٹو، لیفٹ کلک سے بھی وہی آ رہا ہے. یہ سب چیزیں یوز کرنی ہے ہم نے، اور یہیں سے ہم نے کریٹ کرنا ہے، یہیں سے ہم نے موڈیفائی کرنا ہے. کچھ ہمیں وہاں اوپر نہیں چاہیے. اس وقت میں نے پریس کر رکھا ہے اسپیس کا بٹن کی بورڈ پر، اور اب میں آپ کے سامنے ایک ٹیوٹوریل کی شکل میں اس کا استعمال کرتا ہوں تاکہ آپ بھی ٹیوٹوریل کریں اور آپ کو ہارڈ باکس کا استعمال جو ہے وہ اچھی طرح سے یاد ہو جائے. تو ٹیوٹوریل کی طرف سے کس طرح کریں گے؟ ہم بنائیں گے ایک ڈور جو اوپن ہوگا، اس پر ہم اینیمیشن بھی بنائیں گے. ایک ڈور جو اوپن ہوگا اور اس ڈور کو ہم اس کے دو ہوں گے پٹ، دو دروازے، دو تاک ہوں گے اس پر ہم نوب لگائیں گے. یہ میں نے خود ابھی آپ کے لیے تجویز کیا ہے، آپ کی بک میں بھی شامل نہیں ہے، اور اس مووی میں اگر میں صرف ہارڈ باکس پر گفتگو کروں تو وہ کافی زیادہ بورنگ ہوگی. اس لیے میں نے جو ہے نا یہ کیا ہے کہ اس سے ہم چیزیں اوپر نہیں لیتے اور ہارڈ باکس سے ایک ٹیوٹوریل بناتے ہیں. اس ٹیوٹوریل سے یعنی آپ ایک چیز بناتے چلے جائیں گے اور یہاں پہ کوئی سامان ہمارے پاس نہیں ہے اور یہیں سے ہم کریٹ کرتے چلے جائیں گے. فائدہ ہمیں یہ ہوگا کہ ہم اس سے ورک فلو ہمارا سپیڈ اپ ہوگا. اگر ہماری عادت بن جائے اس طرح یوز کرنے سے تو یہ ایکسپرٹس کا طریقہ کار ہے. سب سے پہلے کریٹ کریں کیوب، پولیگون کیوب، جس سے دروازے بنائے جاتے ہیں اور عمارتیں بنائی جاتی ہیں. ہمارے پاس فائل مینیو کے ساتھ ایڈٹ موڈیفائی کے ساتھ کریٹ کا مینیو ہے. ان کو مین کامن مینیوز کہتے ہیں. ان میں ہم نے کلک کیا لیفٹ کلک سے ہمارے پاس آیا پولیگنل پریمیٹیوز، کیونکہ ہمیں پولیگون کی کیوب چاہیے. اس پر چلتے ہوئے ہم نے بٹن دبائے رکھا اور ڈریگ کرتے ہوئے ہم کیوب پر گئے اور کیوب پر آ کر ہم نے آپشن کو کلک کر دیا. اب ہم نے اسپیس بار کو بھی چھوڑ دیا. آپشن پر کلک کرنے کے بعد اب ہم کیوب کریٹ کرنے لگے ہیں. سب کام اب ہم یہیں پہ کریں گے، ہمارے پاس دوسرے ٹول نہیں ہوں گے. تو اس میں کیوب کی ہمیں وڈتھ، ہائٹ اور ڈیپتھ دینی ہے. ڈیپتھ زی ایکسس پر ہوتی ہے. دروازہ ہمارے سامنے اگر فرنٹ ویو میں ہو، سپوز میں اس کو بند کرتا ہوں اور آپ کو فرنٹ ویو میں لے چلتا ہوں اور دوبارہ پھر وہاں سے کام کو دیکھتے ہیں. فرض کریں کہ اس کو بند کیا اور فرنٹ ویو میں جانے کے لیے بھی پھر ہم کسی اور جگہ سے نہیں جائیں گے. ایک تو ہمارے پاس یہاں پہ آپشن ہے کہ یہ زی جو ہے یہ فرنٹ ویو ہے. اگر ہم اس کو کلک کریں تو ہمارے سامنے فرنٹ ویو آئے گا. یہ دیکھیں یہاں فرنٹ لکھا ہوا ہے. لیکن فرض کریں کہ آپ یہ کام بھی اس سے نہیں لینا چاہتے، اس کو بھی ہم ہائڈ کر سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ میں اسپیس بار کا بٹن پریس کر کے جو ہارڈ باکس ظاہر ہوتا ہے اس سے لوں، تو یہ دیکھیں سینٹر میں کلک کرنے سے میں بار بار کلک کر رہا ہوں اور بند کر رہا ہوں، چھوڑ رہا ہوں تاکہ آپ کو دیکھنے میں آسانی ہو کہ یہ بلنکنگ کرتی ہوئی کیا چیز ہے. یہ ویوز ہیں، پرسپیکٹیو ویو، سائیڈ ویو، ٹاپ ویو، فرنٹ ویو اور ہارڈ باکس سٹائل. اس میں اب ہم نے
فرنٹ ویو میں جانا تھا تو ہم یہاں